अच्छा जी, वेलकम बैक। हम लोग आ चुके हैं। ब्रेक में भी काफ़ी बातें हो रही हैं। क्या बातें हो रही हैं, मैं तो उस तरफ चली गई थी। मुझे बताएं कि एतराज़ कहाँ पर आ रहा है? मैं समझता हूँ एतराज़ कोई नहीं है। वो जो साहब फरमा रहे हैं, अरशद साहब फरमा रहे हैं, नक्शबंदी साहब, तो उन्होंने कहा है कि मौक़लात होती हैं सूफिया के साथ। तो मैंने ब्रेक में सिर्फ इनको ये कहा कि आपके पीरो मुर्शिद मुजद्दिद अल-अफ़सानी है, तो आप खुदा का वास्ता है उनकी तलीमात को देख लें। तो जिनसे आपको इक्तिसाब फैज़ है या जिनका आप नाम ले रहे हैं कि ये एक शोबा होता है ख़ास, उन्होंने भी इस तरह की कोई बात नहीं की। जहां तक जिन्नात की बात है तो वो फरमाते हैं कि कुरान से हम इलाज करते हैं, हमें इस बात पर कोई एतराज नहीं। अगर कोई शख्स कुरान से इलाज करता है तो हम कहते हैं इस पे हमें कोई। मुझे ये बताएं, इस बच्ची के भाई के साथ क्या मसला है? देखिए, ये इलाज पहले बतलाएं फिर मैं। आप बताएं, इसके भाई के साथ क्या मसला है? नाम बताओ बेटा। भूल गई कि वो हमने उसका इलाज करवाने के लिए एक मौलवी के लेके गए थे, तो उन्होंने किस तरह से बताया है कि इस पे असरात है। उन्होंने कोई स्टोन टाइप की उसे चीज़ दिखाई है और उसने उसको देखा है और उसको अजीब सी कुछ शक्लें नज़र आई हैं, तो उन्होंने कहा इस बच्चे में वाकई असरात है। तो लेकिन हमने उसका इलाज जी, लेकिन वो कुछ हल बताया था, लेकिन हमने प्रॉपर तौर पे उसका इलाज उनसे करवाया नहीं, छोड़ दिया था बीच में। क्यों छोड़ दिया? आपके 1 महीने तक करवाया लेकिन कोई फर्क ही नहीं पड़ा। अच्छा, जो बंदा बता रहा है कि असरात है, उसके पास इतना इल्म है तो अपने इल्म से उस असरात को खत्म भी कर सकता है। सुभान अल्लाह, यही हम कहना चाहते हैं। खत्म नहीं कर सका लेकिन बताया जरूर के असरात है। अच्छा, ऑडियंस को माइक दें, जल्दी जल्दी अपना छोटी बात कीजिएगा, मेरे पास टाइम बहुत कम है, क्योंकि आज यहाँ पे हम आप ही की चीजों से बताएंगे कि जी आपको किस तरह बेवकूफ बनाया जाता है। आप यहाँ पे लाइव बताएंगे किस पे असरात है, किस पे नहीं है। हाँ, आपस से बात करनी है। मेरे बेटे के साथ मसला है। वो ना, ये पिछले साल रमज़ान की बात है कि वो सो रहा था, अपने कमरे में अकेले ही सोता है, तो कहने एकदम चीखने की आवाज़ आई, तो मुझे ऐसा लगा कि मेरे बच्चे की आवाज़ है। मैं गई तो कहने अम्मी अम्मी मुझे बहुत डर लग रहा है। मैंने कहा क्या हो गया बेटा? मैंने बड़े मेन दरवाजे पे कोई ऐसी चुड़ैल टाइप की औरत थी जो वाइट कपड़ा पहनी हुई थी और उसके हाथ के नाखून बड़े बड़े थे, पैर के पंजे बहुत बड़े थे। अम्मी मुझे बचा ले, अम्मी मुझे बचा ले। मैंने कहा मैं क्या हो गया बेटा? कोई ऐसी बात? कहने मैं अगर दरवाज़ा खोलता तो वो मुझे ले जाती। मैंने कहा अच्छा तुम बहुत परफ्यूम लगाते हो ना, और लगाओ। कह रहा नहीं अम्मी आप आज बचा ले मुझे, आज में अगर मैं बाहर निकल गया तो वो मुझे ले जाएगी। वो दिन है, आज का दिन है। वो बहुत गुस्सा करता है, हर बात पे झिड़झिड़ता है। कोई भी मकसद उसके मर्जी के मुताबिक कोई बात ना हो तो उठा के फेंक देते हैं चीज़ें। ठीक है। बस यहाँ पे आप एक छोटा सा सवाल जिसका छोटा सा जवाब दीजिएगा, क्या परफ्यूम लगाने से जिन्नात का असर जल्दी होता है? नहीं। अब तक नहीं। बिल्कुल नहीं। क्या दरख्त के नीचे मगरिब के बाद गुजरना चाहिए या नहीं? रात की आवाज जो है ना, उनमें ये चीजें उतरती हैं। तो शैतान जो है वो मगरिब के बाद जो है हदीस में भी है, नीचे से अवॉइड करना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप कोई काम है तो जाएं ही ना, इतनी भी जो है वो नहीं होना चाहिए। अल्लाह का जिक्र करते हुए चले जाएं। ठीक है। मुझे ये बताएं कि कौन से दरख्त के नीचे ज्यादा असरात होते हैं? मैंने सुना है नीम के दरख्त के नीचे नहीं होते। गूलर, पीपल, गोनी। ओके, इन दरख्त से अवॉइड करना चाहिए। जी, कुरान और सुन्नत में ऐसा कुछ भी नहीं। लेकिन देखने में तजर्बे में आपका पॉइंट ऑफ व्यू है। अब आपका दिल जिसकी बात मानने को चाहे आप माने, ठीक है। अच्छा, इनका मानना है छोटी सी बात जो है, इनके बच्चे का हल बताओ, उसके बाद आपको मौका दे दूं, कॉल ले लूं। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरे भाई क्या बात करेंगे? ठीक ठाक जी, माशाल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। टीवी की आवाज बंद कर दे वरना आपकी कॉल डिस्कनेक्ट हो जाएगी। हेलो मेरा भाई, अब टीवी प्लीज बंद कर दे। हेलो। अच्छा, आपको क्या बात करनी है बता दें जल्दी मुझे ये बात करनी है सनम बच्चू, ये जो मौलवी साहब बैठे हुए हैं, मौलवी साहब ने बोला कि 1,24,000 साबारी 1,24,000 पैगंबर गुजरे हैं। पहली बात। नहीं, सहाबा की तादाद भी ये है। शकले समात आपको तारी हुआ है। सहाबा को मैंने कहा 1,24,000 नबी अलैहिस्सलाम के सहाबी
یا 1,80,000. مجھے بات کرنے دیں, پلیز میری بات سنیں, آپ بعد میں جواب دیں, پہلے مجھے بات کرنے دیں. جی جی بالکل, آپ مجھے بات کرنے دیں. دیکھیں ابھی آپ بس ریکارڈنگ, مجھے تو ریکارڈنگ اپنی چیک کر لیں. صنم آپ نے یہ بولا کہ اس کا طریقہ کیا ہے کہ معلوم ہو کہ ہمارے اوپر کچھ ہے یا نہیں ہے. اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ 2 رکعت نفل پڑھیں اور پڑھنے کے بعد جو بھی آپ کا مسئلہ ہے اس کے لیے دعا مانگیں اور جانماز سے بیٹھ جائیں, پڑھنا شروع کریں. یا وہ یہ پڑھتے رہیں, کوئی تعداد مقرر نہیں ہے. آپ کے پاس کچھ ہوگا تو آپ کو دائیں مڑ جائیں گے, نہیں ہوگا تو بائیں مڑ جائیں گے. پھر رشی پڑھ کے اپنی دعا مانگ کے اٹھ جائیں, پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ جب کبھی بھی ایسے معاملات ہوتے ہیں, جو مریض ہوتا ہے وہ خود نہیں پڑھ سکتا, وہ اپنے آپ میں نہیں ہوتا ہے, وہ کسی حال میں بھی اس کو سمجھ نہیں آتی کہ وہ کیا ہے کیا نہیں ہے. اس کے لیے اس کے ماں باپ, بہن بھائی یا بیوی بچے پڑھتے ہیں. یہ کام ان کو ہوتا ہے, ٹھیک ہے. جب تک یہ تمام معاملہ قرآن سے ہے, قرآن سے جو بھی آپ چیز آپ لیتے ہیں, کرتے ہیں اور پڑھتے ہیں, فائدہ ہوتا ہے. چاہے آپ آیت الکرسی پڑھتے ہیں یا سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں یا سورہ اخلاص پڑھتے ہیں یا سورہ ناس پڑھتے ہیں, جو پڑھتے ہیں اس سے فائدہ ہوتا ہے. لیکن یہ چیز جو بول رہے ہیں نا کہ یہ کیا نام ہے, معلومات کے بارے میں بولا تھا میں نے, آپ کو بولا کہ یہ ہر شخص کو کر سکتا ہے. ایک جنات اور جادو کا معاملہ نہیں ہے. آج زندگی کے ہر شعبے میں جو بھی آپ کی زندگی کا کام ہے, شادی بیاہ ہے, روزگار ہے, اس کے لیے آپ یہی کام کریں. 2 نفل پڑھ کے دعا مانگیں. دعا مانگنے کے بعد آپ رب سے کیا نام ہے التجا میں جاتے ہیں یا بابو پڑھنا شروع کرتے ہیں. پڑھتے آپ دائیں مڑ جاتے ہیں تو آپ کے ہاتھ میں ہوتا ہے, بائیں مڑتے ہیں آپ کے ہاتھ میں نہیں, آپ کو اللہ نے فیصلہ سنا دیا. پھر آپ نے درشی پڑھ کے تو آپ اپنا مقصد دعا مانگ کے آپ کو جانماز پوری مڑ جاتی ہے دائیں طرف, نہیں دائیں طرف چہرہ مڑ جاتا ہے انسان جو, تھوڑا سا چہرہ جو ہے ایسے لگتا ہے کہ اس طرف آپ مڑ رہے ہیں. اچھا یہ استخارے کا طریقہ ہے, بزرگان نے فرمایا ہوا ہے. ان کو بول تو لینے جی جی ٹھیک ہے. اور کوئی بات ہے؟ سنا ہے. دوسری بات ہے, جو کہتے ہیں, جو شخص کہتا ہے کہ میں 1 نمبر ہوں, وہ تو اللہ کو جانتا ہے, یا آپ کو کیا پتا ہے یا مجھے کیا پتا ہے وہ 1 نمبر ہے یا 2 نمبر ہے. بالکل. جو شخص کہتا ہے کہ میں 1 نمبر ہوں, میں 100% ہوں, یہ اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا ہے. صرف رب کو پتا ہے کہ کون بلی ہے, کون چور ہے, کون ڈاکو ہے, کون نہیں ہے. یہ کسی کے منہ پہ نہیں لکھا ہوا ہے. اگر لکھا ہوا ہوتا تو پھر ہر شخص کے بارے میں خبر ہوتی. یہ بات بالکل کہنا غلط ہے. آپ میرے بھائی اچھا, آپ مطلب آپ بھی یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اگر آپ خود, ٹھیک ہے, اگر ظاہر ہے میں نے بھی یہی سوال کیا کہ اس وقت آپ اپنے آپے میں نہیں ہوتے, آپ کنٹرول میں نہیں ہوتے, ٹھیک ہے, آپ نہیں, آپ کو وہ چیزیں خدا کے ذکر سے دور کرتی ہیں, ٹھیک, تو آپ کا کوئی بھائی بہن بھی پڑھ سکتا ہے, ضروری تو نہیں کہ کسی عامل کے پاس جائیں, کسی بابے کے پاس جائیں. یہ کہنا چاہ رہے ہیں ایک بار. دیکھیں یہ تو صحیح ہے نا, یہاں تک صحیح بات کر رہے ہیں. میں جواب دیتا ہوں, میں جواب دیتا ہوں آپ کو. ہلو, ہاں بھائی میں سن رہی ہوں. دیکھیں, آپ کسی بابا کے پاس جاتے ہیں, آپ کسی کے پاس بھی جاتے ہیں جو آپ کو قرآن پڑھنے دے رہا ہے, اس کو لالچ نہیں ہے, اسے کوئی غرض نہیں ہے, ٹھیک ہے. وہ آپ کو قرآن پاک کی آیت پڑھنے دیتا ہے, وہ خود شخص نہیں پڑھتا, تو اس کے بہن بھائی پڑھیں گے, پڑھ کے اس کی دعا مانگیں, پانی پھوکے پھیلائیں گے, اسے شفا ملتی رہے گی, ٹھیک ہے. اگر ان کے خاندان میں کوئی بڑا بزرگ ایسا ہے کہ جس کے پاس اللہ تعالیٰ نے یہ طاقت رکھی ہے کہ وہ یہ سمجھتا ہے کہ اس مرض کو یا اس مریض کو یا اس سے جو معاملہ جس کو قرآن پاک کی پانی پڑھنی آیت سے فائدہ ہوگا, تو وہ پڑھ کے دیتا ہے, اسے شفا ملتی ہے. اگر گھر میں کوئی ایسا نہیں ہے تو نماز والی کیا بات کی, مجھے وہ بتائیں. آپ سمجھ گئے جی. جان نماز والی بات مجھے بتائیے گا, آپ لوگ سمجھ گئے جان نماز والی بات. میرے بھائی آپ, اب میں فون آپ کا رکھ رہی ہوں, آپ اب یہ ٹی وی پہ جواب سنے کا, بھائی جواب دے رہے ہیں. جی جی میرے بھائی, سب سے پہلے تو میں آپ کی خدمت میں سلام پیش کرتا ہوں. جی, اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ نے توجہ فرمائی ہو تو میں نے یہ عرض کیا ہے کہ حضور علیہ السلام کے صحابہ کرام, اور اگر سبقت لسانی سے میرے منہ سے لفظ انبیاء نکل گیا تو اس پر اتنی گرفت نہ فرمائیے. دوسری بات یہ ہے کہ میں نے یہ کب کہا ہے کہ ان احباب کے پاس جانا درست نہیں, اور میں نے یہ کب کہا ہے کہ یہ احباب 2 نمبر ہیں. میں تو, اور نہ ہی میں نے کسی بندے کو 2 نمبر کہا ہے. میں تو یہ کہتا ہوں 2 نمبر باب معاشرے میں موجود ہیں. آپ نے خود کو نمبر 1 کیسے کہہ دیا؟ میں نے یہ نہیں کہا. یہ اعتراض ہے, یہ آپ نے کہا تھا. میں عرض کرتا ہوں, ایک منٹ, اگر میں نے یہ کہا بھی, اگر میں نے یہ, دیکھیں میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں, میں نے صرف یہ کہا تھا کہ میں خود خانوادہ سید غوث عبد القادر جیلانی سے متعلق ہوں. اس بات کا جواب میں نے صوفی صاحب قبلہ کو دیا تھا, جس میں انہوں نے کہا کہ یہ آپ کی فیلڈ نہیں ہے. قبلہ صوفی صاحب یہ سمجھے کہ شاید یہ صرف مفتی صاحب ہیں اور ان کی یہ فیلڈ نہیں ہے. جناب کی میں نے تشفی کے لیے کہا کہ میں خود اس فیلڈ سے الحمدللہ رب العالمین ہوں. رہی یہ بات کہ میں نے صوفی صاحب کو 2 نمبر صوفی صاحب کو بھی نہیں کہا, بلکہ میں نے یہ بات عرض کی ہے, اس وقت آپ کراچی نہیں پورے ملک کے چپے چپے میں دیکھیں, جگہ جگہ پر آستانے بنے ہوئے ہیں. آپ کے بچوں کو کوئی جاتا ہے جنات کے چکر میں تو اس کی بچیوں کے ساتھ کیا ہوتا ہے. اس کے اوپر میں تھوڑی سی بات کروں گا. میں چیز جو ہے اس کے اوپر تو صنم بہت سارے پروگرامز ہوئے بھی ہیں اور ہم کرتے بھی رہے ہیں, آپ نے بھی کیے ہیں اس بات پہ
کہ روحانی دو طرح کے انسان کو جو ہے مرض ہو سکتے ہیں، جسمانی مرض ہو سکتا ہے اور اس کو روحانی مسئلہ بھی ہو سکتا ہے. جسمانی مرض کے لیے بھی معالجین موجود ہیں اور روحانی مرض کے لیے بھی معالجین موجود ہیں. دونوں کی ایگزسٹنس، اگر مرض موجود ہے تو طریقہ کار علاج کرنے کا اور حکمت کا دونوں طرح سے ایک طرح سے ہے. جہاں رہی بات، ہم یہاں پہ بڑے کنفیوز ہوتے ہیں، آپ بھی کنفیوز ہو جاتی ہیں، اکثر ہم لوگ بھی کنفیوز ہو جاتے ہیں، بہت سارے لوگ، کہ جو جادوگر ہیں، جو شیطان کی سے پناہ مطلب جو ہے وہ مدد مانگنے والے ہیں، وہ تو جادوگر ہیں جو کالا جادو کرتے ہیں اور سفلی جادو کرتے ہیں اور یہ ساری کی ساری محبوبہ کے کپڑوں میں اور یہ چیزیں کرتے ہیں جو لگے ہوئے ہیں بورڈ اور ایڈورٹیزمنٹ جو ہے وہ چوری اخبار ہوئی تھی. لیکن وہ صاحب سلسلہ لوگ جو بزرگ ہیں، جو قرآن و سنت کے مطابق لوگوں کا علاج کرتے ہیں، وہ صحیح روحانی معالجین ہیں. ہم بالکل آپ کی اس بات سے میں بالکل ایگری کرتا ہوں، اور ایک جملہ بھی میں آپ کا غلط نہیں قرار دیتا، لیکن صرف یہ بات ذہن میں رہے کہ وہ لوگ جو قرآن و سنت کے عین مطابق ہیں. کون نمبر 2 وہ ابھی اس وقت ہمارا ٹاپک نہیں ہے. ہم لوگ اس بچی کا اور باقی بہنوں کا مسئلہ حل کرتے. اس طرف میں آتی ہوں جو آپ نے اپنے بیٹے کا بتایا، آپ نے اپنے بھائی کا بتایا. تو میں چاہوں گی نقشبندی صاحب، اگر آپ اپنے موکلات سے پوچھ کے اس بچی کو بتائیں کہ اس کے بھائی کے ساتھ مسئلہ ہے یا نہیں ہے. آپ کیوں گھبرا رہے ہیں آج؟ آپ کیوں نہیں موکلات سے بات کریں؟ آپ آج کیوں تسبیح؟ آپ کا علم ہے، لوگ کہیں گے. اچھا، دوسری بات، میرے بھائی نے بہت اچھی بات کی کہ کبھی لفظ آپ کا کوئی اور انبیاء کہنے کی بجائے صحابہ آ جاتا ہے. ٹھیک ہے، غلطی ہو جاتی ہے، اس میں کوئی مسئلہ نہیں. اور نمبر 1 کیونکہ میں یہاں پہ بیٹھی ہوں، میں بھائی سے میری پہلی ملاقات ہے، لیکن میں نمبر 1 کیونکہ آج کل جعلی اتنے تو آپ ہوتے بھائی میں نمبر 2 نہیں ہوں، میں نمبر 1 اس طرح. تو کوئی وہ اس میں اتنی نہیں تھی جو میں نے فیل کیا. تو پلیز چھوٹی چھوٹی باتوں پہ نہ. اچھا مجھے بتائیں اس بہن کے ساتھ، یا اب میں چاہوں گی آپ خود آ کے آئیں، آپ ان سے بات کریں. ہم نہیں، بس وہ بیٹھی ہیں میری بہن. اچھا، تو میری بہن کیا خواب میں آنکھیں بند ہوتی ہیں جب وہ چلتا ہے یا آنکھیں کھول کے چلتا ہے؟ نہیں، آنکھیں کھل جاتی ہیں اور جب بول رہا ہوتا ہے اس ٹائم بند ہوتی ہیں. جب بول رہا ہوتا ہے اس وقت تو نیند میں چلنے کی عادت تو نہیں ہے اسے؟ اس کا کسی سائیکٹرسٹ کو دکھایا آپ نے؟ آپ اپنے موکلات سے کیوں نہیں پوچھ رہے؟ صبر کریں نا، یہ چیز تو میں آپ کو ویسے ابھی کلیئر کر دیتا ہوں. اگر اسے نیند میں چلنے کی عادت ہے تو وہ پھر قابو میں کیوں نہیں آتا؟ جی، ہمارے قابو میں کیوں نہیں آتا؟ جیسے آپ نے کسی ڈاکٹر کو دکھایا تھا؟ نہیں، کسی ڈاکٹر کو دکھایا. اس کو جو ہے وہ روحانی مسئلہ اتنا زیادہ نہیں ہے، اس کے لیے طریقہ بتاتا ہوں، لیکن اس کو جو ہے نفسیاتی مسئلہ ہے اس کے ساتھ، اور میڈیسن وغیرہ دیں وہ ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ. یہ حفاظت کے لیے، اس کے لیے میں آپ کو بتاتا ہوں، ہر نماز کے بعد آپ کوئی بھی، اگر وہ بچہ نماز خود پڑھتا ہے، ہر نماز کے بعد 11 دفعہ درود ابراہیم، 11 دفعہ آیت الکرسی، یہی چاہتے ہیں 11 دفعہ سورہ فاتحہ، 11 دفعہ سورہ معوذتین، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس پڑھ کے اسے دم کریں، اسے پانی پلائیں اور ڈاکٹر کو دکھائیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. اچھا جی، اگلا آپ کا ہو گیا. میں آپ کے بیٹے پہ ہم لوگ ان سے پوچھیں، آپ نے بتایا کسی اور کے ساتھ جو خود ہوا. میری بہن آپ کے ساتھ، چلو ادھر آؤ، آپ آ جائیے. تھینک یو سو مچ. آپ آ جائیے جلدی جلدی، کیونکہ ہمارے پاس ابھی یہاں پہ ہم لائیو آپ کو کالا جادو کر کے دکھائیں گے. ہم آپ کو بتائیں گے کہ کالا جادو کس طرح ہوتا ہے. ہم ٹھیک ہے نا، یہ ہم کریں گے. بالکل آپ بیٹھے، ابھی ہمارے پاس ٹائم ہے، ایک بریک لیں گے، اس کے بعد جلدی سے اپنا مسئلہ بتاؤ. کل مطلب کہ 2 دن بعد نا کپڑے پریس کیے تھے، اس میں میں نے پہنے تھے تو رات میں کیونکہ میرے کپڑے کٹنا شروع ہوئے. کٹنا شروع ہو جاتے ہیں. بہت سارے لوگ مجھے بتاتے ہیں، اور ایسے لوگ ہوتا ہے جو مجھ سے جھوٹ کیوں بول رہے تھے. ہمارے ساتھ چیزیں نہیں تھیں، مطلب کہ وہ بولتی کچھ نہیں تھی، بس روتی رہتی. نظر نف میرے والدین نے بتایا. جی اچھا بیٹا، اللہ تعالیٰ آپ کو روتے نہیں ہیں، بہادر آپ تو بہادر بچی ہو، روتے تھوڑی ہیں. کب ہوا پہلی دفعہ، کب فیل ہوا؟ نہیں، ہمارے سامنے والے گھر میں یہ چیزیں ہیں. پھر تمہیں کب نظر آیا؟ اور وہاں پر ہمارے سامنے گھر کے سامنے درخت بھی ہے. بیٹا درخت تو دنیا میں بہت سارے ہیں اور آکسیجن پیدا کرتے ہیں، اور کاربن ڈائی آکسائڈ جو ہے وہ آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام کومل ہے. کومل، رونا مطلب کیا تمہارے اندر کوئی رونے کی آواز آتی ہے؟ تمہیں رونے والی فیل ہوتی ہے؟ اس رونے والی سے روتی بھی ہوں، میں اپنے آپ کو مارتی بھی ہوں، یہ سب چیزیں. اچھا ڈیٹ آف برتھ بتاؤ اپنی. 21 ستمبر ہے میری، اور 17 سال کی ہوں میں. اچھا، تو تمہیں تکلیف ہوتی ہے؟ جی. تمہیں کیا کبھی تم سے کسی نے بات؟ میں مزار پہ بھی گئی تھی، وہاں پر مطلب کہ میں نے کی ہوں گی کچھ حرکتیں. وہ خالہ تھی میرے ساتھ. جب مجھے ہوش میں ہے، جب میری مطلب کہ سر میں درد ہونے لگ گیا، ہاتھ پاؤں میں درد ہونے لگ گیا، سر میں مطلب کہ سر میں نے دیوار
के साथ मारा तो वो जगह सूज गई थी। अभी इससे आगे मुझे और कुछ नहीं पता। तो तुम मज़ार पे गई क्यों थी? लेके गए थे, मतलब कि किसी को दिखाया था, उन्होंने बोला था कि तुम्हारे साथ चीज़ें हैं, लेकिन वो कुछ बोलती नहीं है, रोती रहती हैं सिर्फ। और है ना, अभी तक शायद वो मुझे लग रहा है अभी तक मतलब कि जाते हैं मेरी तबीयत वैसी कंडीशन में रहती है, सही नहीं होती है। डॉक्टरों को दिखाया मैंने, बुखार है तो उनसे मतलब कि सही नहीं है। तुम्हारे अंदर तुम्हें फील होता है कि कोई और है? जी। क्या बेटा किस तरह से फील होता है? किस तरह फील होता है? घबराहट होती है, बस उल्टी सीधी हरकतें करती हूँ, कभी मम्मा से लड़ाई खुद ब खुद करने लग जाती हूँ। अच्छा। कभी मतलब कि मम्मा को कुछ उल्टा सीधा बोल देती हूँ। अच्छा। जब सही होती है, जब मम्मा को पूछती हूँ क्या हुआ है, मम्मा बोलती है कि तुम इस तरह। नहीं, मुझे कुछ याद नहीं होता है। अच्छा बेटे किसी को पसंद तो नहीं करती है, उससे मायूसी तो नहीं हुई किसी से? मोहब्बत की हो, उसको मायूसी हुई हो, उसकी डिप्रेशन भी हो सकती है। सच बताओ। ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। आप लोग अंदाजे लगा, आप लोग चेक क्यों नहीं कर रहे? नहीं, मैं चेक कर रहे हैं, ये चेक करने का तरीकाकार है। वो बहुत सारी चीजें है वैसी चेक हो जाती है ना, वैसी चेक हो जाती है बहुत सारी चीजें, जरूरी नहीं है आज कि वो बहुत सारी चीजें दूसरी तरह चेक हो रही है। पहले नक्शबंदी साहब, अच्छा बेटा ये मुझे बताइए कि आपको कितने अरसे से ये चीजें जो हैं वो मतलब फील हो रही हैं? बहुत मतलब कि साल हो गए। 1 साल हो गया है। तो ये जो बेटा आपने ये जो कहा रोने की जरूरत नहीं है, थोड़ा सा मेरे बेटा आप बहादुर बने, दिल बड़ा करें, ठीक है। अब ये मुझे बताएं कि ये जो आपको पता है कि मेरे साथ चीज़ें हैं, ये आपको किसने बताया? हमारे पहले दफा तुम्हें किसने बताया? नहीं, हमारे अपनी कौम के, हमारे अपनी कौम के हैं वो लोग ना, तो बाबा ही हैं वो भी, मतलब कि वो कुरान पाक में से सब कुछ करते हैं वो भी। तो उन्होंने बताया था, उन्होंने भी उंगली पकड़ के बताया था, उन्होंने बोला था तुम्हारे साथ ये चीजें हैं। अच्छा, बेटा आपने महसूस किया अपने साथ, आपने कई चीजें देखा? इस तरह चेक होता है। अभी मैं क्योंकि मेरे पास बहुत टाइम कम है, तो मैं सवाल जवाब का टाइम इसलिए आप सबको कम दे रही हूँ। तो मैं कह रही हूँ अगर किसी के पास भी मौखलात है, किसी के पास भी कोई इल्म है, तो उसके जरिए फौरन हमें बताएं। अगर इस पे है तो इसके डर गई है, घबराई हुई है, जैसे वो वाकया नहीं होता, असरात नहीं है इस पे, असरात नहीं है। यही बात। गुड ठीक। जैसे वो बच्चा नहीं था, वो हम गए थे प्रोग्राम की रिकॉर्डिंग, मैं देखती हूँ आपका। अच्छा सुनो, वो जो बच्चा नहीं हो गया था लाइट मैन जो था, तो वो व्यक्ति तौर पर असरात है, इस तरह से ये बच्ची घबराई हुई। बैक साइड पे दर्द होता है, इस जगह खिंचती है अपनी। बेटे इसे रिलैक्स के दम करने की ज़रूरत है। जैसे हम दम करते हैं ना लोगों को, ये खौफज़दा हो गई है लोगों की बातों से, और ये लेकिन वो जो होता है ना बेटा, लोगों की तरफ से जो हमें मिल जाती हैं बातें, वो भी हमें डिस्टर्ब करती हैं। सबसे बड़ी चीज़ है बेटे, हम तो इलाज ही चारों को लादर कुर्सी से करते हैं मेरा बच्चा। और नई बात का ख़त्म मुबारक, जो हमने हज़ारों प्रोग्राम में आपको बताएगा, उसे सिराने रख के सोएं, उसको पानी में डाल के पिए। ये आपके जगह जो दुख रहा है, मैं जहाँ आपको दम कर दूँगी मेरा बच्चा, दम करने से आपको बहुत फायदा होगा। आप कह रही हैं बस दम करने से, और नक्शबंदी साहब कह रहे हैं कि जी इन पे कोई असर नहीं है। जी क्या बात है? नहीं, वहम नहीं, घबरा गई होंगी, डर गई होंगी थोड़ा सा, डरती होंगी, लेकिन असरात नहीं है। असरात नहीं है। अच्छा, बेटा 5 वक्त नमाज पढ़े। मैं बेटा आपको बता, आप यहाँ मेरे पूछ दो लेना, यहाँ मेरा बच्चा यहाँ 1 मिनट यहाँ आप बेटा 5 वक्त नमाज पढ़े, बैठे 5 वक्त नमाज पढ़े, और हर नमाज पढ़ने के बाद जो ये उनकी तरफ स्पीकर ले जाएं, 11 दफ़ा दुरूद इब्राहिम पढ़े, 11 दफ़ा जो है आयतुल कुर्सी, कुरान पढ़ा हुआ ना माशाल्लाह से आपने, और 11 दफ़ा सूरह फातिहा और 11 दफ़ा कुल बिल फलक कुल बिल नास पढ़ के अपने ऊपर दम करें और पानी पे दम करके पिए, ठीक है। अच्छा, जिसमें भी आपको बाबा ने बताया है, 1 मिनट बेटा, कुछ नहीं है आपके साथ, कोई मसला नहीं है, बस अल्लाह की पनाह में आप चली जाएंगी, ठीक हो जाएंगी। आप डर गई हैं, आपको वहम हो गया। बिल्कुल, एक सेकंड अब मेरा सवाल यहाँ पे, मेरा सवाल, अब आप कह रहे हैं कि इसके साथ असरात नहीं, अगर असरात नहीं तो वहम जो है वो आपके कपड़े कैसे काटता है? वहम आपका कपड़े कैसे काटेगा? वहम आपके कपड़े कैसे जलाएगा? वहम से आपके कपड़ों में पिंस कैसे लग जाती हैं? ये बताएं। एक सेकंड, अब अर्शद भाई एक सेकंड। मैं तो बिल्कुल आखिर में मुझे अब एक सेकंड, अब आप जवाब दें। उन्होंने अपना जवाब दिया, उन्होंने अपना जवाब दिया, अब आप अपना जवाब दें। करूंगा, मैं तो एंड में जवाब दूंगा। अभी उन्होंने दोनों साथियों ने ये कह दिया नहीं है। आप क्या कहते हैं? पूछिए वो कपड़े क्यों कटते हैं? कपड़े क्यों कटते हैं? वहम आपके कपड़े कैसे काटता है? वहम आपके कपड़े कैसे जलाता है? कपड़े जो हैं वो वैसे भी कट सकते हैं कि कहीं उतारते हुए भी कोई लग सकता है, जरूरी नहीं। जब इंसान को वहम हो, मैं आपको वहम की एक बात, जब आपको खौफजदा कर दिया जाए ना कि यहाँ जिन्नात है, तो अगर यहाँ पर कोई चीज भी गिरेगी ना, या कोई चीज वहाँ पे सरसराहट भी होगी, तो आपको ये लगेगा कि वो वहाँ शायद जिन्नात है, ठीक है ना। तो बेटा वैसे 2 सूट जो है वो आपके गुम भी हो गए, आपके वहम ने गुम कर दिए, और 2 सूट गुम हो गए, और है ना 3-4 सूट मेरे कटे हैं, वो सारे वहम से कटे जी। अब ये नहीं पता, मुफ्ती साहब जल्दी मुझे ब्रेक देना, उसके बाद मैं बता देता हूँ। बच्ची हो, बच्ची ने खुद ये बात कही है कि मुझे मालूम भी नहीं होता कि मैं माँ से किस तरह लड़ती हूँ।
ٹھیک ہے نا, وہی بات جو وہ بتلا رہے ہیں. ایسی حالت میں ممکن ہے کہ خود اس سے کہیں کٹ گئے ہوں یا اور وہ جو گم ہو گئے ہوں وہ گم بھی ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے, بہت اچھا جواب. کافی لوگ مجھے کہتے ہیں کہ جی جب ہم نے الماری سے کپڑے نکالے اس میں بہت ساری سوئیاں لگی ہوئی تھیں, وہ کیا ہوتا ہے؟ وہ اثرات ہوتے ہیں, وہ اثرات ہوتے ہیں, جل جانا کپڑوں کا, وہ اثرات ہوتے ہیں, وہ بلک کوانٹٹی میں ہوتا ہے. اس طرح سے مفتی صاحب نے بہت اچھا جواب دیا. صحیح بات ہے کہ جب اس کو یہ نہیں پتا چلتا وہ اپنی ماں سے بدتمیزی کر رہی ہے تو وہ اپنے کپڑے پھینک بھی سکتی ہے, وہ اپنے کپڑے جلا بھی سکتی ہے, وہ اپنے کپڑوں کو کاٹ بھی سکتی ہے. ٹھیک ہے, بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد اور ایک پیغام میری بہن, ایک بات, جس طرح یہ نقشبندی صاحب نے ابھی اس بچی کا علاج کیا نا, پوری دنیا میں سننے والے لوگ یہ سن لیں, اس طرح کی اگر مرض ہے تو آپ بھی وہی صورتیں پڑھیں جو ابھی نقشبندی صاحب نے بتلائی ہیں. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ. چھوٹا سا بریک کے بعد یہاں پہ لائیو آپ کو دکھائیں گے کہ کالا جادو کر کے ہم سب کو بے وقوف کیسے بنایا جاتا ہے, کس طرح آپ کے کپڑوں میں سوئیاں لگتی ہیں, کس طرح آپ بے وقوف بنتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے گا.